بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين، أما بعد. عزيز طلباء الكرام، آج کی اس ویڈیو کے اندر ہم سورة الروم کی آیت نمبر 17 سے اپنے سبق کی ابتدا کریں گے. آئیے پہلے آیات کو پڑھ کے ان کا ترجمہ کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ تفسیر جلالین کے عبارت کی طرف بڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، فَسُبْحَانَ اللَّهِ حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ، لہذا اللہ کی تسبیح کرو اس وقت بھی جب تمہارے پاس شام آتی ہے، وَحِينَ تُصْبِحُونَ اس وقت بھی جب تم پر صبح طلوع ہوتی ہے. وَلَهُ الْحَمْدُ اور تمام کی تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں، فِي السَّمَاوَاتِ آسمانوں میں بھی، وَالْأَرْضِ اور زمین میں بھی، وَعَشِيًا اور سورج ڈھلنے کے وقت بھی، وَحِينَ تُظْهِرُونَ اور اس وقت بھی جب تم پر ظہر کا وقت آتا ہے. یعنی اس کی تسبیح کرو جب سورج ڈھلنے کا وقت آئے اور جس وقت تم پر ظہر کا وقت آتا ہے. يُخْرِجُ الْحَيَّ وہ جاندار کو نکالتا ہے، من المیتی بے جان سے، ویخرج المیتا اور بے جان کو نکالتا ہے، من الحی زندہ سے، ویحیی الارض اور وہ زندگی بخشتا ہے زمین کو، بعد موتها اس کے مردہ ہو جانے کے بعد، وکذالک تخرجون اور اسی طرح تم کو بھی نکال لیا جائے گا یعنی قبروں سے. ومن آیاتہ اور اس کی قدرت کی ایک نشانی یہ بھی ہے، ان خلقکم کہ اس نے تم کو پیدا کیا، من تراب مٹی سے، ثم اذا انتم پھر تم دیکھتے ہی دیکھتے، بشر انسان بن کر، تنتشرون پھیلے پڑے ہوئے ہو، یعنی پھر دیکھتے ہی دیکھتے تم انسان بن کر زمین میں پھیلے ہوئے ہو. یہ ہے آج کی ہماری آیات اور ان کا ترجمہ ہم نے پڑھ لیا. اب تفسیر جلالین کی طرف بڑھتے ہیں اور اس کی عبارت کو پڑھتے ہیں. فَسُبْحَانَ اللَّهِ لہٰذا اللہ کی تسبیح بیان کرو. ان آیات کا ما قبل کے ساتھ ربط اور تعلق یہ ہے کہ اس سے قبل اللہ تعالیٰ نے جو واقعہ بیان کیا اور واقعہ بیان کرنے کے بعد جو دعوت فکر دی اور پھر دعوت فکر ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے قوموں کے انجام کو یا جو دو فریق بن جاتے ہیں ان کو بیان کیا، تو اب دوبارہ ترغیب دی جا رہی ہے کہ اگر تم اہل جنت میں سے خوشیوں والوں میں سے بننا چاہتے ہو تو تمہیں یہ عمل بتایا جا رہا ہے، اس کے ذریعے تم ان میں سے بن سکتے ہو، بصورت دیگر تم پھر نافرمانوں میں شمار ہوگے اور نافرمانوں کا ٹھکانہ وہ جہنم ہے، جہنم میں ان کو دھر لیا جائے گا. فسبحان اللہ ہی لہٰذا اللہ کی تسبیح بیان کرو. آگے صاحب جلالین اس کی وضاحت کرتے ہیں، ای سبح اللہ، چونکہ یہ مفعول مطلق ہے اور اس کا جو فعل محذوف ہے اس کو واضح کیا گیا کہ سبح اللہ اللہ کی تسبیح بیان کرو، لیکن اس تسبیح کی صورت کیا ہوگی؟ بمعنی صلو، اس سے مراد نماز پڑھنا ہوگا کہ نماز پڑھ کر اللہ کی تسبیح بیان کرو، چونکہ اللہ کی تسبیح وہ تینوں طریقوں سے تینوں صورتوں میں مطلوب ہے کہ قلبی تسبیح بھی ہو، قولی تسبیح بھی ہو، فعلی تسبیح بھی ہو. تو نماز ایک ایسا عمل ہے جس میں قولی، فعلی، قلبی تینوں صورتیں تسبیح کی، تحمید کی پائی جاتی ہیں. تو اس لیے یہاں پر سبحو کا جو معنی کیا گیا وہ صلو سے کیا گیا کہ نمازیں پڑھو. آگے ان کے اوقات بیان کیے گئے، حین تمسونا اس وقت جب تم پر شام آتی ہے، ای تدخلون فی المسائی جب تم شام کے وقت میں داخل ہو جاتے ہو. تدخلون یہ کلمہ ذکر کر کے اس بات کی وضاحت کی گئی کہ تمسونا فعل لازم ہے، فعل متعدی نہیں ہے. اچھا، حین تمسونا تدخلون فی المساء تو اس میں کون کون سی نمازیں ہیں؟ وفیہ صلاتانی، ای فی هذا الوقت او فی المساء صلاتانی، المغرب والعشاء، مغرب کی نماز اور عشاء کی نماز، چونکہ شام کے اوقات میں یہی دو نمازیں پڑھی جاتی ہیں. اچھا، وحین تصبحون ای صلو حین تصبحون، یا پھر سبحو بمعنی صلو حین تصبحون،
اي تدخلون في الصباح، ایسے ہی جب تم صبح کے وقت میں داخل ہوتے ہو تو اس میں بھی تم نماز پڑھو، اور وفیہ صلاۃ الصبح، اس میں صبح کی نماز یعنی فجر کی نماز کا وقت ہوتا ہے. وَلَهُ الْحَمْدُ، اور تمام کی تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں، فِي السَّمَاوَاتِ، آسمانوں میں، وَالْأَرْضِ، اور زمین میں. فرماتے ہیں اعتراض، یہ جملہ معترضہ ہے، معطوف اور معطوف علیہ کے درمیان یہ جملہ معترضہ آیا ہے. معطوف معطوف علیہ کیا ہے؟ حین تصبحون، یہ معطوف علیہ ہے، اور وعشیاً، یہ اس پر عطف ہے، اور درمیان میں جملہ معترضہ کے طور پر وَلَهُ الْحَمْدُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ذکر کیا گیا ہے. فرماتا ہے وَمَعْنَاهُ، اس کا معنی یہ ہے کہ يَحْمَدُهُ أَهْلُهُمَا، کہ آسمانوں اور زمینوں میں رہنے والے وہ اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں، آسمانوں میں فرشتے اور زمین میں نیک لوگ اللہ کی تعریف بیان کرتے ہیں، ایسے ہی کائنات کی دیگر چیزیں جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں وہ اس کی تعریف بیان کرتے ہیں. آگے فرماتے ہیں وَعَشِيًا، عطف عَلَى حِين، عَشِيًا یہ حِين کے اوپر عطف ہو رہا ہے، اور وہ حِين یہ اوپر آپ کی سابقہ آیت کے اندر جو موجود ہے وَحِينَ تُصْبِحُونَ، اس پر اس کا عطف ہو رہا ہے، یعنی مطلب یہ ہوگا صلو حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ وَعَشِيًا وَحِينَ تُظْهِرُونَ. وَفِيهِ صَلَاةُ الْعَصْرِ، اور اس وقت میں عصر کی نماز پڑھی جاتی ہے، وَعَشِيًا، اور سورج کے ڈھلنے کے وقت بھی نماز پڑھو. عطفٌ عَلَى حِينَ، اس کا عطف ہوا ہے حِينَ کے اوپر، یہ سابقہ آیت کے اندر موجود ہے وَحِينَ تُصْبِحُونَ، اس پر اس کا عطف ہو رہا ہے، اور مفہوم اور مراد یہ بنے گی سَبِّحُوا حِينَ تُمْسُونَ وَحِينَ تُصْبِحُونَ وَعَشِيًا وَحِينَ تُظْهِرُونَ. وَفِيهِ صَلَاةُ الْعَصْرِ، اس میں عصر کی نماز کا وقت ہوتا ہے، وَحِينَ تُظْهِرُونَ، اور اس وقت بھی جب تم پر ظہر کا وقت آتا ہے، اَي تَدْخُلُونَ فِي الظَّهِيرَةِ، ظہر کے وقت میں تم داخل ہوتے ہو، اس وقت بھی نماز پڑھو. اور ظہیرہ کہتے ہیں وسط النہار، دن کا درمیانہ حصہ، وَفِيهِ صَلَاةُ الظُّهْرِ، اور اس میں ظہر کی نماز کا وقت ہوتا ہے. یہاں پر وَفِيهِ، آپ دیکھیں یہ مذکر کی ضمیر ہے، اور الظہیرہ یہ مؤنث ہے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ فیہی سے مراد فی حین الظہیرہ تھی، تو حین مذکر ہے، تو اس لیے ضمیر حین کی طرف لوٹ رہی ہے کہ ظہر کے وقت میں، یا پھر وفی وقت الظہیرہ تھی، ظہر کے وقت میں، صلاۃ الظہر، اس میں ظہر کی نماز کا وقت ہوتا ہے. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے نمازوں کے اوقات کو ذکر کیا اور نمازوں کی ادائیگی کا حکم دیا ہے. جملہ بظاہر دیکھنے میں خبریہ ہے، لیکن معنی یہ جملہ انشائیہ ہے، اور اس میں اوقات کو ذکر کر کے تسبیح تحمید کا حکم دیا، اور تسبیح تحمید وہ اتم درجے میں نماز کے اندر پائی جاتی ہے، قولی بھی، فعلی بھی، اور قلبی بھی. ان آیات سے نماز کے اوقات معلوم ہوتے ہیں، یہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے بھی منقول ہے، مصنف ابن ابی شیبہ کی روایت ہے، جس میں ابن عباس رضی اللہ عنہما نے حین تمسونا میں مغرب اور عشاء کا ذکر فرمایا، حین تصبحونا نماز فجر کا، اور عشیاً میں نماز عصر کا، اور حین تظہرون میں نماز ظہر کا. اور حسن بصری رحمہ اللہ کا بھی یہی قول ہے، وہ بھی ان کلمات سے نماز کے پانچ اوقات کو ثابت کرتے ہیں. دوسری جو روایت ہے اس کے اندر ابن عباس رضی اللہ عنہما نے حین تمسون سے نماز مغرب کا ذکر ثابت کیا ہے، اور حین تصبحون میں فجر کی نماز کا، عشیاً میں نماز عصر کو، اور حین تظہرون میں نماز ظہر کو، جبکہ عشاء کی نماز کی اس بات کے لیے انہوں نے وَمِن بَعْدِ صَلَاةِ الْعِشَاء آیت کا یہ ٹکڑا تلاوت فرمایا. بہرحال ان آیات کے اندر اللہ تعالیٰ نے تسبیح تحمید کا جو حکم دیا ہے، مفسرین کی رائے کے مطابق اس میں نماز مراد ہے، اور نماز کے اوقات کو اس میں ذکر کیا گیا ہے. یہ تھی ہماری پہلی دو آیتیں. تیسری آیت کی طرف بڑھتے ہیں، یخرج الحی من المیت، وہ نکالتا ہے جاندار کو بے جان سے، جس کے آگے دو مثالیں صاحب جلالہ نے لکھی ہیں. فرماتے ہیں کل انسانی من النطفتی، جیسے نطفہ جو کہ بے جان ہے اس سے جاندار انسان کو پیدا کیا جاتا ہے. والطائری من البیضتی، ایسے ہی انڈا بے جان ہے اس سے جاندار پرندہ پیدا اللہ تعالیٰ کی ذات کرتی ہے. ویخرج المیتہ، اور بے جان کو نکالتا ہے،
بے جان سے کیا مراد ہے؟ النطفہ والبیضہ، نطفہ اور بیضہ یعنی انڈا، یہ دونوں بے جان ہیں، لیکن من الحی اللہ تعالیٰ زندہ سے اس کو نکالتے ہیں. وَيُحْيِي الْأَرْضَ، اور اللہ زمین کو زندگی بخشتا ہے. کیسے؟ یعنی اس کی زندگی کی صورت کیا ہوتی ہے؟ بن نباتی، تو اس کے اندر چیزیں اگنا شروع ہو جاتی ہیں. بعد موتها، اس کے بے جان ہو جانے کے بعد، اس کے مردہ ہو جانے کے بعد. زمین کا مردہ ہونا کیا ہے؟ فرماتے ہیں اَيْ يُبْسِهَا، اس کا خشک ہو جانا، بنجر ہو جانا، چیزوں کو اگانے کی صلاحیت کا ختم ہو جانا. اس کے بعد اس میں چیزوں کے اگانے کی صلاحیت کا پیدا کرنا گویا مردہ زمین کو زندہ کرنے کے مترادف ہے. چونکہ مردہ کے اندر نشو نما نہیں پایا جاتا، بڑھوتری نہیں پائی جاتی، تو بنجر زمین میں بھی بڑھوتری یا نشو نما نہیں پائی جاتی، اس سے چیزیں پیدا نہیں ہو سکتی، تو اس لیے اس کو مردہ کہا گیا. اور جو زمین چیزیں اگاتی ہے تو گویا اس میں نشو نما پائی جاتی ہے، بڑھوتری پائی جاتی ہے، اور زندہ چیز میں بڑھوتری پائی جاتی ہے، اس کی یہ صلاحیت یا صفت ہوتی ہے. تو اس لیے جو زرخیز زمین ہوتی ہے اس کو زندہ چیز کے ساتھ تشبیہ دی گئی. فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ تُخْرَجُونَ، اَيْ وَكَذَلِكَ الْإِخْرَاجِ، اور ایسے ہی جیسے انسانی مردہ زمین کو زندہ کر کے اس سے نکالا گیا، تو خرجون، تمہیں بھی نکالا جائے گا. کہاں سے نکالا جائے گا؟ من القبور، تمہاری قبروں سے. بالبناء للفاعل وللمفعول، اس کو تخرجون بھی پڑھ سکتے ہیں، تخرجون بھی پڑھ سکتے ہیں. تخرجون یہ علی اور حمزہ رحمہم اللہ کی قرآت کے مطابق ہے، اور مطلب یہ ہے کہ تم بھی اسی طرح نکلو گے. اور اس کو مفعول یعنی مجھول بھی پڑھ سکتے ہیں، چونکہ مجھول اور مفعول کا معنی فاعل کے اعتبار سے ایک جیسا ہوتا ہے کہ دونوں میں نائب فاعل ہوتا ہے، فاعل کا ذکر نہیں ہوتا. تو اس لیے تخرجون یہ علی اور حمزہ رحمہم اللہ کے علاوہ باقی سب کی قرآت ہے، اور معنی اس کا یہ بنے گا کہ اسی طریقے سے تمہیں نکالا جائے گا. یہاں ہمارا رکوع نمبر 2 مکمل ہوا. آگے جو تیسرا رکوع شروع ہو رہا ہے اس سے آیت نمبر 37 تک اللہ تعالیٰ کی توحید کا بیان ہے. اور 6 مرتبہ ومن آیاتی کے کلمات کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت کے دلائل میں غور فکر کی دعوت دی ہے. آئیے ان کو بھی شروع کر لیتے ہیں. ومن آیاتی، اور اس کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. یہ جو میں نے زائد کلمات بولے ہیں، آگے صاحب جلالہ نے خود بھی ان کو ذکر کیا ہے. تعالی الدالتی علی قدرتہ تعالی، ای ومن آیاتہ تعالی، اور اللہ تعالی کی نشانیوں میں سے نشانی ہے الدالہ، جو دلالت کرتی ہے علی قدرتہ تعالی، اللہ تعالی کی قدرت پر. ان خلقکم، پہلی نشانی کیا ہے؟ کہ اس نے تمہیں پیدا کیا. من تراب، مٹی سے. ای اصلکم آدما، مطلب یہ ہے کہ ان خلق اصلکم آدما، مضاف کو محذوف نکالا گیا ہے، اور خلق کے بعد مضاف رکھا گیا ہے، مانن کہ خلق اصلکم، اور اصل سے مراد آدم علیہ السلام کی ذات ہے. اور اس کا مفہوم یہ بنے گا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری جو اصل اور بنیاد ہے، یا جو تمہارے جد امجد ہیں آدم، ان کو مٹی سے پیدا کیا، تو ان کا جسد وہ مٹی سے ہی بنایا گیا تھا. اگر یہ جو اصلکم آدم ہو، اس کو محذوف نہ بھی نکالا جائے، یعنی مضاف محذوف نہ بھی نکالا جائے، پھر بھی معنی درست ہے کہ ان خلقکم من تراب، کہ اللہ نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا. کیونکہ انسان نطفے سے پیدا ہوتا ہے، نطفہ غذا سے بنتا ہے، غذا مٹی سے پیدا ہوتی ہے، تو گویا انسان کی اصل وہ مٹی ہی ہے، کہ مٹی اس کے لیے غذا اگاتی ہے، غذا سے پھر آگے نطفہ بنتا ہے، اور نطفہ سے انسان کی تخلیق اور پیدائش ہوتی ہے. تو مضاف نکالیں، پھر اس سے مراد آدم علیہ السلام کی ذات، اور اگر مضاف نہ نکالیں تو تمام تر انسانیت اس میں داخل ہو جائے گی. ثم، پھر تم، کلمہ ثم یہ تراخی پہ دلالت کرتا ہے، اس لیے کہ مٹی سے غذا بننا، غذا سے پھر نطفہ بننا، پھر نطفے کے اندر اطوار اور تغیرات کا پیدا ہونا، کہ 40-40 دن کے وقفے سے اس کا تبدیل ہونا، تو یہ ایک وقت طلب ہے. تو اس لیے ثم کلمہ استعمال ہوا تاکہ تراخی پر، تمہل پر دلالت کرے. اذا انتم بشر تنتشرون، اذا فجائیہ ہے، اور پھر
ثم کے بعد اذا کا لانا اس بات پہ دلالت کرتا ہے کہ جب تمام تر تغیرات ہو جاتے ہیں تو پھر دیکھتے ہی دیکھتے تم بشر بن جاتے ہو، انسان بن جاتے ہو، اور من دم ولحم، تمہارا بشر بننا وہ خون اور گوشت کے ذریعے ہوتا ہے، اس سے تمہیں انسان بنایا جاتا ہے، تنتشرون، پھر تم پھیل جاتے ہو، فی الارض، زمین کے اندر. اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے انسان کی خلقت کو اپنی وحدانیت کی دلیل قرار دیا کہ ایک بے جان چیز، جس کا سابقہ آیت کے اندر بھی تذکرہ ہوا، اس سے اللہ تعالیٰ ایک بولتے، دیکھتے، سنتے، ہنستے، کھیلتے، حرکت کرتے، کھاتے پیتے انسان کو پیدا کرتا ہے، اور بھی بہت ساری صلاحیتیں اس بے جان چیز میں اللہ تعالیٰ پیدا کر دیتا ہے. تو انسان کا اپنا وجود ہی انسان کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے اقرار پر مجبور کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے وجود اور اس کے اوصاف پر ایمان لانے کا اس سے مطالبہ کرتا ہے. تو اس لیے انسان کو اپنی ذات میں غور کر لینا چاہیے. وفی انفسکم افلا تبصرون، اور اس کے علاوہ بہت ساری آیات ہیں جہاں پر انسان کو اللہ تعالیٰ اس کی اپنی ذات کے اندر ہی غور فکر کرنے کی دعوت دیتے ہیں، کہ جب انسان اپنی ذات میں غور فکر کرے گا تو اللہ تعالیٰ کو پہچان لے گا. تو یہ جو ومن آیاتہ کے کلمات سے اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت اور قدرت کے دلائل ذکر کیے تھے، اس میں پہلی دلیل اور ذکر انسان کا اپنا وجود تھا. اس کے بعد پھر مزید کچھ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے دلائل موجود ہیں، ان کو اگلی ویڈیوز میں انشاءاللہ پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن سے سچا عشق اور قرآن کا فہم نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.